لله رب العالمين. دروس شريف بلند آواز سے دروس شریف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. 28 سپارے سورۃ تحریم کی آیت اوان جے سامو تلاوت کی ہوئی ہے. ان آیت میں اللہ تعالی توبہ جو مسئلہ بیان فرمایا ہے. توبہ جی معنی ہے تلافی معافات. انسان جے غلطی کرے گناہ کرے انہن کا شرمسار تھی کرے رب جی دروازے تھی اچھے اقرار کرے یا اللہ ما ڈوئی ہے ما گناہ گار ہے وائدو کرے تا آئندہ گناہ نہ کرس انہ جو نیل وائد توبہ پہرے نمبر تھے اعتراف جرم منا ڈوہ منجے ڈوہ منجنگ بھی بہادری ہے. یہ جگہ چورا پولیس ہے جیسا تک پتران تھے پولیس ہے نکہ میں نکہ لی بھی جنی تھا ان دو ٹنگی تھی جنبو بھی دو نمانی تھا تو ہاں سمجھا تھا انہوں یہ بہادر ہے نہ بابا یا بزدلی ہے بہادر ہوا جے کچھ میں ماں دو کئی ہوا جے کا سزا جے اڈنڈو دو رکھو مہازم تو ہاں یہ سان جو کیسا جھگڑ تھی دعا اٹھا جو گالیوں تھی دیو بہت سا چاہتا ہوں بابا ڈو منجو تا گالیوں کہے ہوں یہ کو ڈو منجی تو ایک ورہ ہونا سا گالیوں گالیوں اسان کے بھی وہ مانو ونے تو جے کو ڈو منجے تو اللہ تعالیٰ کے لئے وہ مانو پسند آئے جے کو ڈو منجے حدیث میں جیدو شاب آتم مصرف علی نفسی فرمائیوں بنی اسرائیل میں ایک وہ نوجوان ہوئے جی پوری زندگی گناہ میں گزری بھئی زندگی میں ہکری بھی نکی نہ کہیں ایڈا گناہ کہیں ایڈا گناہ کہیں جو اخرجو گم بینہم من سوئے فیلے شہر آوارا تنگی تھی پیا فیصلوں کہیں تینہ کے شہر ماں کا ڈوس جرگو کرے شہر میں کالی جنہوں جنگل میں بیابان میں اکیل اورا دو ہو فَلَمَّا حَضَرَتْهُ الْوَفَاتِ حدیث میں جے تو جنہوں گناہگار بانو فوت تھی ہو فَأَوْحَا إِلَى مُوسَى اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھئی فرمائی موسیٰ جی مجھا مولا اِنَّ وَلِيًّا مِّنْ أَوْلِيَائِ حَزَرَهُ الْمَوْتِ موسیٰ فلانی جاتے جنگل میں مجھو ایک وہ دوست مری ہوا مجھو ایک وہ یار فوت تھی ہوا فَحَزَرُهُ جلدی کرو تے پوچھ وَغَسِّلُ مجھے دوست کے غسل بھی تم کرا وَسَلِّ عَلَيْهِ اُنَا مُجھے يَا رَجِ جَنَازِ جِ نماز بھی تُو پڑا وَكُلِّ مَنْ كَثُرَ عِسْيَانُهُ يَا ذُرُ جَنَازَتَهُ لَا غُفِرُ لَهُ اے پوری بنی اسرائیل قوم میں اعلان کر تجھے کو بھی گناہگار مجھے نے دوست تجھے جنازے میں شریف تھی مارا مجھے جنازے پڑا مارا گناہ معاف کر
كدن كدن جنازة بيا لو أغن جنازة لنا مشريك هو بي مسلمان جو مسلمان تي حق وات جنازة میں ضرور شريك تي کوشش کيو جنازة کے قلو بھی ديندا کيو قبرستان تي جنازة سنگل والو چودا جو نجو بارو آسفا بي اسانجو بارو مي حدیث میں بھی اجے تو صحیح بخاری شریف میں حدیث آ مجھے نبی فرمایو مل شہید الجنازت حتا یصلی علی فلہ کی رات مجھے نبی فرمایو جے کو کہ مسلمان جے جنازے میں حاضر تھیو حتا یصلی علی جنازے دی نماز پڑھی فَلَهُ كيرات جگڑو ہکو سون جو کیرات اللہ جو رستے میں خرچ گئے وَمَنْ شَرِدَ حَتَّى يُدْفَنَا فرمائیو جی کو جنازے جی نماز کا بعد وری جنازے کے کلو نئی قبرستان تائی بھی پوتو حَتَّى يُدْفَنَا جنازے کی دفن کے ہوئے مٹی جا بکا بھرے کوڑر جا لپا بھرے کرے کبر میں ودائی کان لہو کی راتان فرمائیو جنو بکی رات سون جا اللہ آج رستے میں خرچ گئے کیل مل کی رات یا رسول اللہ سائن جان گیا زکے ہوئے سے کی رات چھائے پانا فرمائے مثل الجبلین العظیمین سب جو سبحان کی رات جو نبی سے تفسیر کہے مثل الجبلین العظیمین فرمائے مجھے کو مسلمان جو جنازے میں حاضر تھیو جنازوں پر گئی وری کلو نئی قبرستان دھائی آئے جنازے جے دفن کرے میں شریک تھو مجھے نبی فرمائو اللہ تعالیٰ لگے اترو اجر دیدو جب بابڑا پہاڑا اللہ جے رستے میں سون جب مثل الجبلین العظیمین جبل سمجھو تھا نہیں عظیم بھی سمجھو تھا مانا وڈو جبل مثل الجبلین العظیمین مدینے میں وڈو جبل تو او دو مانا جے کو کہ مسلمان جے جنازے میں حاضر تھو جنازوں پڑی دفل کرے میں بھی شریک تھو مثل الجبلین العظیمین جب وڈا پہاڑ سون جالا جے رستے میں خرچ گئی اترو اللہ تعالیٰ نے گیا جب دو مانا یہ سا جو پانچوں فائد ہوا جنازے میں ہو جاؤں دا فائد ہوا سا جو پانچوں مئی تجلہ بھی فائد ہوا فرمائے ہوں چالیہ مسلمان جی کنے کن جنازے میں شریک تھا مئی تجلہ دعا گرے ہوں اللہم اغفر لحینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا و ذکرنا و انثانا اللهم من احييته منا فاحيه على الاسلام ومن توفيته منا فتوفه على الايمان فرمائوا چالي مسلمان جنازے میں میت جلایا دعا تھا گرن اللہ تعالیٰ انہوں چالیہ جی دعا کے قبول کرنے انہیں مئید جی بخش جا فیصلہ فرما دو یہ جو اصحاب مسلمان جو حالیہ تھا چالیہ جی کے پویوں بیٹھا دعا کرکے بھی نہ دیا جی سب بندہ وگر مات کرن بیٹھا سو بابا یہ دعاوں سکھو اے ہتے سکھی نہ سکھنا ہوں ہتے کمر میں واندہ ہی کون تھا تھے صبح جو شروع تھا تھے سو مانگی تھے کمر کھٹا نہیں کون تھا وری بیڑی نوا کمر
ان جي ڪري تبلي جماعت ۾ وڃو گھٽ ۾ گھٽ 4 مهينا وقت لڳائي انشاءاللہ 4 مهينن ۾ توهان عالمت نه ٿيندو پر اڳو توهان کي جوان تيار ڪندا جو توهان مصلي تي به امامت ڪرائي سگهو چين مهينن کان بعد توهان واپس ٿيندو کو مری ویندو کا موتیا فوتی تھی ویندی تا پاں غسل کرائے کفن بھرائے جنازو پڑھی دفن کرے سبحان اللہ پی مری تو نے شریعت چے تھی تا ان کے پٹ وے جا رہے ان مولوی گرایو ملا سجی زندگی نے قرانے پنج بچن جی خدمت کیا آگے مرا کھا با دی پٹ پا جے قرآنے ابے کے رہن جارن اما فوت تھی تھی ونی شریعت چوے تھی تو انہ کے پر جو نیانیو غسل کرائیں بی ملیانی چھو جی سجی زندگی میں قرآنی اما پا جے نیانی جی خدمت کیا نیانی پڑھن جی پی ونی تنہ بھی بچو اما جے گھر پئی اچے جگے سمجھے پئی تا سسو اتنی خدمت نہ کدی نگاہ نہیں ڈیرا بھی اتنی خدمت نہ کدی دائی مجھے اتنی خدمت نہ کدی جتنی مجھے اما مجھے بچے جی خدمت کدی ان جے گھر شریعت چوے تھی تا اما فوت تھی وجے تینہ پوری اما کے پجو جاگیو خنچہ میں بیارے آگے میں جاگے ان کے سنگار ان کے کفن پارا ہے نبی امائیو چھو اچن سو بابا یہ سکھو چنگن بلن مولوی ان کے غسل کرا نا کو نہیں دو یہ جے کہ مولوی اسٹے تے بیٹھا ماں تا سمجھا تو ان کے کفن ٹھان بھی ڈا نہیں دکھیو آ بابا ازانے کنڈیارے میں ایک مولوی صاحب غسل کرائی دو کفن پرائیں دو اوچ تو فوتی تھی وئی ہو ہمراہ کراچی وئی ہو لیو مولوی اچھے مولوی پریشان دیا کفن ٹھان کو کہ ڈائیں نہ چھے کہ نور لویدہ کھولی میں ٹھان کے قدوری کے فتوہ جا کتاب دکھیو آئیو سکھو بابا پریٹکس تھی نہیں تمہاں دیندار مانو خصوصاً یہ عالم نیک جنازے دے وے جو یہ تھے وقاری محمد حنیف ملتانی رحمت اللہ علیہ فرمائی دو غسل کرائے وارا بھی بے نمازی کفل پارا وارا بھی بے نمازی جنازے کے کلو جگہ وارا بھی بے نمازی قبر میں لارا وارا بھی بے نمازی مٹی جا بک برے کونر جا لپا برے کرے دفل کرائے وارا بھی بے نمازی تینہ جنازے جو قبر میں حشر چاہتی بے نمازن کے وے جو اچھا نہ جو پانتوہ نمازی نیک دیندار ہوئے وے جا چو بھئی دین سکھو اج دین لاوارس مسلمان کے یو تا فکرہ پانچے پٹے کے چوے تو تینے میں کے کھڑا جو کونڈو نیس پھنڈی ڈھگی جو بھی فکرہ پٹے کے چو تینے کے بوا جی بری ملے نیس بکری جو بھی مسلمان کے فکرہ پٹر کے جو دائنہ کے لامل آئے جیس پاپڑا چھانے جیس پردین جو مسلمان کے ہترو بھی فکر نائے جترو پھنڈی بکی میں ڈھگی جو فکرہ جو نماز جو ٹیم تھے تھے پٹر کے جو بابا نماز پڑھو نیاگیا کے جو بابا نماز پڑھو یہ تبری جماعت وارا ہر نماز کھا بعد اتھی دا بھی ہن بھائی بقایا نماز کے بعد ایمان اور یقین کی بات ہوگی پانچ منٹ بیٹھے بہت فائدہ ہوگا پر افسوس مسلمان دے ہوتے ٹیٹے کلاک موبائل دسو بیا پرے دے پنجہ منٹ نبی سے جے دینے جی گال میں رب دو یہ بھی فکر کہے قرآن تو فموامر آلک بالصلاة وستبر علیہا پا
پان بھی نماز جی پابندی کیو پاجے بچن کے بھی نماز جو حکم کیو ایکڑے دی نا اینا جو ایک دی چاہی وری پنج مہینہ ماٹ تمام فرق لائے چلو نا واستبر علیہا صبح جو بھی چوڑ دور جو بھی چوڑ عصر جو بھی چوڑ مغرب جو بھی چوڑ عشاء جو بھی چوڑ قرآن تو فمن میں وتھی نہ کجو پاگ نماز نہ تھا پڑھو تن بھی پٹ نہیں نیاں کے جو بابا نماز پڑھو ای نہ ہے جو چن دا مان تھو پڑھا تا پٹن کے کیے چواں نیاں کے کیے چواں بھلی پاگ نہ تھا پڑھو پر انہن کے چو بابا نماز پڑھو بابا پی جو بھنگ جو موالی ہوجے گھر جے کنڈ میں بھنگ جو کنڈو گھوٹیندو تا پان پیندو اکیلو کہ پٹن کے بھی چوندو تا تواں بھی پیالو پیو پٹن کے جلیندو نی تا بابا نہ پیو تواں مائی پھاسی ہواں تواں نہ پیو چرسو پیندو ہیرون پیندو لکی کرے پیندو پٹن کے جلیندو بابا تواں نہ پیو موجی دنیا برباد تھی وئی تمہاں پانچی دنیا خدا برباد نہ کہو ایتے بھی پانا نماز نہ تھا پڑھو پر پانچے بچے نے لیا کہ جو بابا نماز پڑھو ماں تا پانچی دنیا خدا میں جائی تمہاں تا پانچی دنیا خدا میں جائے ہو انشاءاللہ جنبالے بچائے میں آئیو نماز پڑھنا اے نماز میں دعا کرنا رب غفر لی ولی والدی یا اللہ مکھے بھی معاف کر مجھے قرآن ربی اماں کے بھی معاف کر اللہ تعالیٰ انہوں نے بچے نہیں میاں جے دعاوں جے صدقے انشاءاللہ اسا کے معاف کرے جنید ہو اے کڑا نہ کڑا نہ دعاوں جے صدقے نہ قرآن کے مجبور کرے رب پانے درتے جو کائی آگے تمہاں بھی وائزی آؤ بٹیہ سالہ تو مکھے تھیان وائز کرنے آنے پانے وائز کہو گھر اساک پجی نہ تھا سکو کل رات ماں ٹنڈو باگو ہاں ٹنڈے باگے کو ہاں جو حال بابا کشمور کل دیئے جو کشمور رونتی وری گھوٹکی وری پنو وری روہری وری صبح امیر پر ماتھیلو مومل جی ماری وری جمعہ پڑھائیو آکندہ کوٹ کھو پڑھتے کشمور تو جمعہ پڑھائے ساڑھے ٹی بجے لکھتا ہوں چاہی بجے آئے دے بارے بجے پوتا ہوں ستوہاں بھی وائز کہو گھر مانا تو جوہاں مجھے نبی فرمائیو بلگو انی ولو آیا اکری آیت مدو آبی بینتے پہنچائیو صبح جو گھر ونی وائز کہو فائدوہن قرآن تو فما پانچے ظالم کے بھی وائز کہو نماز پڑھو حیاء کہو پردو کہو گاریوں نے جو گلا نہ کہو پراون گھرل میں ارو برو رلو نہ بغیر کہ شرعی عزر جے بازار میں نہ وجو یہ ہی وائز کا بمائن کے بیو کوڑو وائز کو یہ تاہاں کے وائز نہ سوچے یہ تو انہوں کے کونے چاہے وہ تب بندو کھنو کچے جے دھاڑے لنسا مقابلو وائزی ہے وَلْيَذْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ قرآن تو فما پہنچے گھر میں عدیہ کے نیانیہ کے اممہ کے چوتھ پردو کرے خمر خمر خمار جی جمعو خمار چے بوا پوتی اکھے مانا اممہ جے متھے تے بھی پوتی ہو جے انہ جے سینے تے بھی پوتی ہو جے یہ پردو گھر جو آ چار دیواری میں امانیانی بھیون جے متھے تے بھی پوتی ہو جے چھاتیے تے بھی رو ہو جے ابے جے آلو با جے آلو پٹا جے آلو پانجو متھو گھاڑو نہ کرے پانجے چھاتیے تا پوتی پھرے نہ کرے یہ پردو گھر میں بھی کرو با کی اجازت نہ ہے جو پانچے بھیڑ جے چھاتی اکیلے سے حرام تھس نظر نبی جی پی کی اجازت نہ ہے جو پانچے نیانی جے چھاتی اکیلے سے حرام تھس پٹا کی اجازت نہ ہے جو پانچے
اما جي چھاتي اگه دسي حرام تس انن کي چئي چڙيو ته گھر ۾ هميشه انن جي مٿي تي روح هجي انن جي چھاتي تي اورا تي پوتي هجي نبي صاحب فرما معراج واري رات ما هڪڙي عورت ڏٺم جن جا مٿي جا وار وڻ سان بدلا يهي ڏسو تا جي ائين بدلا هيٺو باهه پئي بري جي مچھي کي پچائبو آهي انهن مائي کي پچايو پيو وڃي مان پڇا ڪمي ڪير آهي مون کي چيو هي اها عورت آهي جيڪا دنيا ۾ گھر ۾ پنهنجو مٿو گاڙو ڪري گھمندي مٿي تي پوتي نه رکندي فرمايو وري بي هڪڙي عورت ڏٺم جن جي چھاتي کي ڪپيو پيو وڃي قاتل سان انهن چھاتي کي چيڪ ڏنا مان پڇا ڪمي ڪير آهي مون کي چيو هي اها عورت آهي جيڪا دنيا ۾ پنهنجي گھر ۾ پنهنجي چھاتي تي پنهنجي اورا تي رون رکندي چھاتي کولي ڪري گھر ۾ گھمندي مرا کان بعد رب رکي آهي سزا ڏني سچو نبي سي سچ فرمايو معراج کي مڃو ٿا ني جيڪي معراج جون ڳالهيون سائين جن ٻڌايون اهي سڀ صحيح آهن ابو جهل انڪار ڪيو سائين جن معراج جو واقعو پيا بيان ڪن اهو ظالم ابو جهل لکي پيو ٻڌي سائين جن سڄو واقعو ٻڌايو ابو جهل بھگو حضرت ابو بکر کي چئي توارو يار جون ڳالهيون ٻڌي ٿو ڪهڙيون چئي توارو يار ٿو چئي ته مان هڪڙي رات مڪي کان مدينو مدينه کان بيت الله ۾ بيت الله کان تور سينا تور سينا کان مدينو وري بيت المقدس وري ستا آسمان سدرت المنتا عرش عظيم جنت جهنم سڄي کائنات جو مان چڪر ڏئي آيس ته دروازي جو ڪڙو بي وڏي پيو حضرت ابو بکر فرما مونکي سوڻي چيو آهي چئي هاءُ نه چيو آهي ته صدیق فرمايو جيڪر مونکي سوڻي چيو آهي ته سچو آهي مونجو ایمان آهي سڄي دنيا چوي ڏينهن آهي حضرت ابو بکر فرمايو مونجو سنڻو نبي چوي رات آهي مان ائين سمجهندس ته سڄي دنيا اندھي آهي چئي آهي ڏسڻ وارو سارو اڪيلو جيڪو نبي سائين جي زبان مبارڪ مان معراج جو واقعو ٻڌي ڪري انڪار ڪري ان کي ابو جهل چئبو آهي جيڪو ابو جهل جي زبان مان نبي سائين جو معراج جو واقعو ٻڌي ڪري مڃي ان کي ابو بکر چئبو آهي توهان ابو جهل کي مڃيندو يا ابو بکر کي سچو نبي سائين صحيح ٻڌايو پاڻ فرمايو ادا عمر نبي سائين حضرت عمر کي پيا ٻڌايو فرمایا دا عمر معراج واري رات مونکي جو محل ڏيکاريو ويو سر سون جي سر چاندي جي گارو مشڪ امبر جو مان پڇا ڪري ڪن جو محل آ مونکي جو سئي توهان جي يار حضرت عمر جو محل آ پر فرمایا دا عمر مونجي دل چوي ته مان تنهنجي گھر وڃا پر يار تنهنجي غيرت ياد اچي وئي ته مونجو عمر غير ٿي پٽو آهي مان ان جي گھر ۾ ڪيئن وڃا حضرت عمر جي اکين ۾ پاڻي اچي ويو افيقا غير مونجا سائين مونجا ابو اما توهان تو قربان مونجا بچا مونجو ڏيڻو توهان تو قربان توهان ته مونجا ابا هو سائين مونجي گھر وڃو ها مونجو مال ڏسي اچو ها نبي سي فرمادا عمر يار مونجي دل چوي پئي ته وڃا پر مان چيو مونجو عمر غير ٿي پٽو آهي مان ان جي گھر ۾ بنا اجازت جي ڪيئن وڃا سب چو نبي سي سچ فرمايو يو مڃيو ٿا ني هي ڳالهيون سائين جن ٻڌايون گھر ۾ ٻڌايو ٻيو پردو وري گھر کان ٻاهر جو گھر جو پردو ڇا آهي ته مٿو بي ڍڪيل هجي چھاتيءَ تي بي پوتي هجي هميشه يا بچپن ۾ نياڻين کي عادت وجھو وہ انشاء اللہ اکیلیوں ہوجن نی تڏھن بھی مٿو ڍڪيل هجي اکیلیوں گھر ۾ ويٺي هجن تڏھن بھی انن جي چھاتيءَ تي پوتي هجي چو ته فرشتہ تا آهن بھی ان جي ڪري حضرت عثمان جنگل ۾ ويندو هو قضا حاجت جي لاءِ ته اتي بھی پنهنجي مٿو وڏي چادر رکندو هو صحابہ فرمایا عثمان جنگل ۾ ڪو ماڻهو ته ڪونهي ڪو تا
تبوتے بھی پڑے متھو چادر تو رکھی حضرت عثمان فرمایا یا رب مانو تو کوئے پر فرشتہ کو بھی حیا پیو اجے رب کو بھی حیا پیو اجے فرشتہ تے کلندے بیٹھا اوے چھو مجھے اگڑ کے نزن اللہ آنکھو بھی مجھے حیا پیو اجے انشاءاللہ بچپن میں اسا کے پٹکے دی عادت ہے مان پٹکو جے کر مٿي تي نه هوندو ته جيڪو بوسائي محسوس ٿي ويندو سلوار جي هاڻي توهان کي عادت آهي نه پيل بغير سلوار جي توهان کي مزو ايندو اسان جي اما کي اسان جي نياڻي کي جيڪڏهن رهي جي عادت هوندي نه مٿي تي رهو ڇاتي تي رهو ته ڪڏهن بي پري نه ڪن ۽ نبي سن فرمايو جا کي ٽي نياڻي ملايو انہاں کے قرآن جی تعلیم ڏنائي و ادب ہن انہاں کے ادب بھی سکھائي نياڻي ٿوري وڏڙي ٿي پي چيس پٽ اما هاڻي تون پنهنجي مٿي تي پوتي رک اما هاڻي تون پنهنجي ڇاتيءَ تي رو رک اما هاڻي تون ٻاهر نه وڃ مان تون وڏڙي ٿي وئي آهيان اما هاڻي تون دڪان تي نه وڃ اما هاڻي تون گٹیے میں نہ ونجو مجھے نبی فرمایو جا پنج نیاگیا کے قرآن کی تعلیم دی نہیں انہوں کے ادب حیا بھی سکھارے وڈی تھی نیاگیا کی شادی بھی کرائے فرمائے موسیٰ گد جنت میں یہ ہو دو جی باہر یہ پردو گھر جو ہے وری گھر کھا باہر نکرن يا أيها النبي كل أزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن الله سبحانه موجا سونا نبي پانج نیاڻن کي بھی فرمايو پانج زالن کي بھی فرمايو مسلمان عورتن کي بھی فرمايو جن مل گھر کان باہر نڪرن گاهه پٺي جي لاءِ لاباري جي لاءِ وڳن جي چونڊي جي لاءِ ڪنهن ڊاڪٽر ڏي وڃن ٿيون مجبوريءَ ۾ ته پوءِ وڏي چادر ڍڪي ڪري پوءِ نڪرن جلابيب جلباب جي جمع آهي جلباب چئبو آهي وڏي چادر معنيٰ گھر ۾ اما هجي ته مٿي تي بي پوتي ڇاتيءَ تي بي پوتي گھر کان ٻاهر نڪري ته وري وڏي چادر اڳي زماني ۾ اسان جي وڏيون اجرڪ پائنديون سنڌي اجرڪ ٻن پڙن وارا ان کي ڳنڍي او وڏو اجرڪ پائنديون مٿي کان وٺي پيرن تي ڍڪي پوني هاڻي او اجرڪ نه آهي هاڻي وري برقو آهي بھلو برقو اچو برقو آهي ٽوپي وارو حالي جي شڪل ۾ ٺيڙي ۾ اهي ٺاهيندا آهن اتو ٺاهرائي اچو برقا آهي اچا اسان جي نياڻي اسان جي اما بھلي حسن و جمال جي ملڪه هجي اهو اچو برقو ٽوپي وارو پائي ڪري مدرسي ايندي هر ڪو چوندو اما پئي وڃي اما جي نظرن سان ڏسندو آهي يا نه چوندا اما پئي وڃي مانا غلط نظر سان نه ڏسن ڪارو برقو هجي ته اهو بي کشادو هجي مانا جسم کان پري ٿي بي جسم سان ملي ڪري نه بيهي جي اسان جا لٽا ڏسو تا کشادا هاڻي ته ڇورا بي اهڙا سوڑا لٽا تا ٺاهرائن جو الله پناه ڏي سبحان اللہ ایتے سبحان اللہ بابا لٹا کشادہ سبرائیو ویکرا لٹا سبرائیو سوگا لٹا یا بے پردگی آئیو پردو نہ ہے تیو گھر میں چو پردے میں برکت تھا پردے میں بیماریوں بھی گھٹی نہیں اسان جو مولوي ثناء الله جتو ئي فرمائيندو آهي مان گھر ۾ شرعي پردو ڪرايو 70 سال منهنجي گھر واري جي عمر ٿي وئي آهي الله تعاليٰ پردي جي ايڏي لج رکي آهي جو 70 سال ۾ ڪڏهن ڊاڪٽر يا ڊاڪٽراڻي ڏي نه وئي آهي اتي گھر ۾ ئي ٽڪي فوٽي تي خوش ٿي ٿي اسان جون مايون پردو نٿيون ڪن پوءِ سدائين بيمار سدائين ڊاڪٽرن ڏي پندي پردي ۾ برڪت آهي يو وائز كيو وائز جو اثر نٿو ٿئي پوءِ بي ويهو نه وهجروهن في المزاج رب فما وري بسترو جدا كيو
گھر واری کی جو نماز نہ پڑھدی ہے پردو نہ کردی ہے ماں گھر میں نہیں دس بسترو کھنی وینی مسجد میں سمو اتاک میں سمو مدرسے میں سمو ان جو بھی اثر نہ تھو تھے قرآن تو فما وری بھی لا پرواہ تھی کرے وے ہونا وزر بوہن مار ادائی کرے بھی نماز پڑھائیو مار ادائی کرے بھی پردو کرائیو پر اتری مار میں جون جو رت وہی پہ تھوڑو متھے میں رت وہی پہ ستھانے تھے وہی تھے سجی آکے جیل میں علی بھی یہ نہ جو آئے وائز بدو صبح جو وری ڈنڈو کھنگی میں نہیں بیو پڑھو نماز نہ تو کلمو پڑھو کہا تو شئی حکمت سا پیار سا محبت سا اسانے مدرسے میں کئی طالب آڑا ہوں دان جے کہ پیار سا پڑھا دا کئی وری مار سا کئی طالب آڑا نازک جو استاد رو کو کاوگ میں نہیں آرین تو روئی دینا سو گھر جی حالات کے تمہاں تھا جانگو اتھن دے ڈنڈو نہ کھربو بابا وائز کہو نصیت کہو انہوں کی پیار سا سمجھائیو احتجاج کہو جیسا جو راشد محمود احتجاج کہو گاڑیتا ہیٹھ لئی وے ہی رہو وہ احتجاج جو اثر تھو یا نا راشد صاحب گال پہ کہے ڈی جی رینجر سجی سندھ جنے کو وڈو آفی سرا اتے لارکانے میں مکھا معافی بٹھائیں گے لائے ایسا جی غلطی آسا کے معاف کرو احتجاج جو اثر آ اساں اسلام آباد ویاسی انہیں نبھاگے عمران کے لانا جیلا احتجاج کے اسی فائدہ تھے ہو جا تاں تک کاؤڑا بیٹھا ہو تو ہانے چھوندا احتجاج کے ہانے تو مہانگائی بینگی ٹینگی تھی بابا اساں مہانگائی جیلا نوے آزی اساں کے مہانگائی جو فکر نہ ہے الحمدللہ یہ قرآن مجھے سامو پیو مکھے یہ بھی خبر نہ ہے تو پٹاٹن جو کلو گھنے ہیں بسرن جو کلو گھنے ہیں گیا جو کلو گھنے ہیں حالانکہ بگھر بھی آن بمدرسا بھی آن اللہ تعالیٰ پہ تو دے عالمان کے گاری ہو نہیں دو گلا کن دو بسرن جلا پریشان تھی دو سب مہاں گئی جلے نویز ہانے بھی تمہاں کے چون تھا راشد صاحب بھی جلسل میں چاہے دو تو جے کر مہاں گئی جے کر گاریو نہ جو پانچا بچہ دیو اساں کی جے کے بھی گھر میں اتھو ہے یہ چوٹیاریوں میں جے کے بھی باران سب دیو ٹرکوں بھرے سی ونے ہوں گا ویہ سال اتھوہاں جے بچہ لکھے پڑھائیں دا سی انشاءاللہ لٹا کپڑا تیل سابن دوا درمل راش کتاب ہر شے مفت میں ویہ انسالن کھاں بعد تمہاں جے بچن کے حافظ ہیں عالم بلائے تمہاں جے حوالے گاریوں نے جو علماء کے تو علماء چھون تھا نکرم مہانگائی جے خلاف اسا مہانگائی جے لہر نویاز نیانیوں بھی جو آمیت الحمدللہ نیانی جا بھی مدرسہ کھلی آ ہر جائد مسافر نیانی کراچی میں تو وڈا وڈا مدرسہ پردے میں انتظام نیانگن کے نیانگن تھی پڑھائیں کہاں کہ جرت نہ ہے جو کہ روڑائیں ونی انشاءاللہ حافظیں گے عالمیں گے تھی علماء کے گال آئے ہو نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے آخری زمان وارو ہی دو توجہ کرو جو عام مانو علماء کے گال ہی دا عام مانو آلے اکو علماء کے گاریوں نہیں دا گلا کندا ای مزدور ای ہاری ای کرمی ای ریگن دے جے کے کلائے ناردو رکھن جا ای پکوڑنے سبو سنوارا ای بسرین ٹماٹا وکروارا یہ بھی عالمان کے گل ہی دا تا آنے مولوی چوندہ اتھن مولوی کے وزارتوں ملیو ہن مولوی کے پیسوں ملیو آ مولوی وکام جیویا ہن چوندہ یا کوندہ چوندہ نبی سے فرمائے ہو جنہاں عام مانو علماء کے گلائیں دا پوٹے عذاب اور انجے میں تھائیں دا گھنا عذاب پر عذاب یرفع البرکت من القصب نجے نبی فرمائے ہو کمائی ہو برکت حلی مہدی معاشی تجیتی دا گزران تجیتی دا بلی کروڑ پتی ہوں دا پو بھی پریشان ہوں دا علائے چاہتی نو علائے چاہتی نو
خدا جي ذات جو قسم عالمن کي گاريو ڏي دو زندگي زهر ٿي ويندو مان ٿو چوا مجهي نبي فرمايو بيو عذاب انن جي مٿا مسلط يو ٿيندو جو حاكم جا بغائيندن بے رحم حاكم اسان جا حاكم ته هي ڊي سي ايس پي مختار کار هي تپيدار هي کلارڪ هي وابڊا وارا گیس جو بل جے کے وٹھن پیا بجلی جو بل جے کے وٹھن پیا انن کے کو رحم آئے بے رحم اساں دے نو شہر فرول جو ڈی سی 60 ارب کھڑی بھجی ہو 60 ارب ان کے کربلا گاڑیوں نہیں تو یہ جے کہ اساں دا منسٹر ہن ایم پی اے ایم این اے انن جو ہفتے جو 5 کروڑ خرچہ مہینے میں 20 کروڑ انہاں جو خرچہ یہ ما ذمہ واری ساتھ جا متا تا چ تو مولوی یہ گالیو کرے بھلی تا پچھی دسو ٹھیکیدارن کو پچھا کیو کہ ٹاؤن میں جے کہ افیسر انہاں کو پچھا کیو ان ناظم چیئرمین انہاں کو پچھا کیو تے ان منسٹر کل وٹ پیسہ مہینے میں گھنا پہنچائیں 20 کروڑ یہ مہینے میں تاں جا پیسہ پیا کھائیں حتا کہ یہ پانچ وڈن جلا خیرات کندا ہن ظالم تے ٹاؤن جی افیسر کے چن 5 لاکھ موکل بابے جی خیرات تو کیا لاخنا لت تھئی بنا نے بھاگا تو پی جی خیرات تو کریو او غریبن جا پیسہ بھلی پوچھی دسو انن کا یہ پانچ وڈن کے ختمہ بخش گائندا ہن اوے بھی پیسہ ٹاؤن مو گرائی بنگ جا نلکن نالن جا پیسہ گٹن جا پیسہ غریبن جا پیسہ اسا کوڑ تا گلایو اسا تے تو اعتماد نہ تھا کہ پچھا ونی کرے دسو انہن انہن کے گاڑی چھون تھا جو انہن جی گلا چھون تھا کہ عالمن جی جتھے کتے تبصرہ پیا کہو نبی سن فرمایو بیو عذاب انہن جے متا مسلط یو تھی جو حاکم جا بھرائیندن ٹیوں عذاب انیا وڈو آ فرمایوں جے کہ آل حق علماء کے گالائیندا گالیوں دیندا گلا کندا ٹیوں عذاب انہن تے یو تھی جو انہن جو موت کلمے تے نہ تھیندو مردا دا پیمان جی دعا کہ اللہ اسا کے نے عذاب کو بچائے خدا جو واسطو تھا علماء دی توہین نہ کیو قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون قرآن تو فما عالم جاہل برابر نہ تھیندا عمران کے مقابلے میں مولانا فضل الرحمان کے پہ گالایو وہ جاہل انما يخشى الله من عباده العلماء رب جو خوف رکھا وارا عالم ہن یا جاہل ہے عمران کے رب جو ودیک خوف مولانا فضل الرحمان کا العلماء ورثت الانبیاء عالم سوالک نبی ان جا وارث تھا سبحان اللہ نہ جاہل وارث مجھے نبی فرمایو زور العلماء علماء جی زیارت کندا کیو زیارت میں ثواب دو اکرمو عالمن عالمن جی عزت کیو انن فقیرن جو جتیو کھڑو انن کے حقارت جی نظر سے نہ دسو تے مگئی اے پھاٹل لٹا پاتل تن ٹکن جو مانیو پیا کھائیں بادشاہ مجنون کے چیو اگے مجنون چریو تھیو لیلا تے لیلا کاری دند ان جا وڈا تو کہ ماں بھلی مائی تو پڑھایا ان لیلا جی پچر چھڈ چھڈ ان کاری کے مجنون جے اکھر میں پانی اچو چے بادشاہ تو پنجے نظروں سان تو لیلا کے دسی جے کر مجھے نظروں سان لیلا کے دسی تے کائنات میں لیلا جڑی سونی تو کی دس سکدی نہیں چوٹیاں جا مسلمانو انن فقیرن مولوین کے بادشاہ جے نظروں سان نہ دسو مجنون جے نظروں سان دسو یہ اللہ وارا تھا
آل القرآن هم آل الله قرآن وارا ہی خدا جا ولی تھا انن کو متھے کو ولی کون تھا خدا جي ذات جو قسم اساں کے جماعتي دوست وڏي را آفيس چوندان دعاون جي لا اساں انن طالبن کي وني چوندا هو توهان الله وارا هو اساں جا دوست ويچارا جماعتي پريشان هن توهان دعا گھرو الله تعالى اساں جي دوستن جا مسئلا حل ڪري اساں انن کان دعا گھرائيندا هون تي مدرسي ۾ ايندا ڪيو او انن الله وارن کان دعا گھرائيندا ڪيو علم بقسم ہے علم گھنا قسم ہے ایک گو علم البطن بیو علم الوحی ایک گو علم الابدان بدن جو علم اکھن جو علم کنن جو علم دندن جو علم جیرن گردن جو علم یو اسکول نے کالج میں پڑھایا ویندو آیا نہ بیو قران جو علم محمد مصطفی جو علم يو مدر سب میں پڑھائے ہوئے دعا وہ پیٹ جو علم تھا بھلی اسکول ونیو کالج شاگردن کو پچھا کہو تمہاں چھا جلا تھا پڑھو سب ہی جوندا اساں ڈاکٹر تھیندا سی پروفیسر تھیندا سی انجنیئر تھیندا سی مختار کار تھیندا سی تپے دار تھیندا سی گورنر تھیندا سی پائلٹ تھیندا سی دنیا کمائندا سی زمین وٹھندا سی سبنین جو مقصد پیٹا ائی مونجے نبی فرمایو پیٹ کون بھربو پیٹ کون بھربو بلی روڈن جا پتھر کھائی ونن نلکا ای نالیو کھائی ونن بلی روڈن جو ڈامبر کھائی ونن اندھن منڈن یتیمن جا پیسہ کھائی ونن انشاءاللہ پیٹ کون بھربو مونجے نبی فرمایو جے پیٹ کے بھرے دے تے قبر دی مٹی بھری بھریوا کالو پیٹ انہاں جو مقصد پیٹ پر ہی طالب ویٹھا ہن غریبن مسکینن مزدورن ہارن جا بچا ہن بھلی توہاں کھا پانچے مو سا پچھی ڈسو بابا توہاں ایتھے کمبھرن جے مدرسے میں چھا جے لایا ہو توہاں جو مقصد چھا ہے سب طالب توہاں کے یہ ہی جواب دیندا اسا اللہ جی رضا جے لایا ہوں پانچے رب کے سنن جے لایا ہوں اسا دین جی خدمت کرنا سی قرآن جی خدمت کرنا سی بابا یو ہی مقصد آنی تاں اے ہوتے جے کو علم پڑھائے ہوتے وانو نا جو فائدہ دنیا میں تھا قبر میں کون تھا یو ڈاکٹر تیس تائیں جس تائیں جے روا قبر میں ڈاکٹر کو نہ ہوں دو ریٹائر تھے کھا بعد یہ سرٹیفیکیٹ پھاڑے چھڑے باہے میں ساڑے چھڑے کہ کم جا کو نہ آن کم جا یہ کہ پروفیسر لیکچرار ماسٹر ریٹائر تھے آن انہیں یہ چاہی چھڑے تھے پانچوں سنندو پانچا سرٹیفیکیٹ ساڑے چھڑے کہ کم جا کو نہ جو پروفیسر تیس تائیں جس تائیں جے روا قبر میں پروفیسر نہ ہوں دو یو انجنیئر تیس تائیں جس تائیں جے روا قبر میں انجنیئر نہ ہوں دو پر یہ حافظ دیکھے تھے آن یہ جے راہ انتر بھی حافظ ہے قبر میں بھی حافظ ہوں دا جل کیا مجھو دی تھی دو قبر میں ہوں دا رب فمید اکرہ بر تک قرآن پڑھدا ودو جنہ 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 چڑھدا ودو جن دنیا میں تو استاد کے قاری صاحب کے ٹری اسی پر یاد پڑھی بدھایا رب فرمائے دو قرآن پڑھدا ونا ہو جنت جدا کندے چڑھدا ونا ہو 6666 آیت جتے بھوجن قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اتے دی تو مجھے جائے تو جنت و فردوس جتے نبی رسول گانا یہ حافظ قبر میں بھی حافظ ہوں دا
اسان جا حضرت سید محمد حسن شاہ پرچا کروارا بدان سید محمد حسن شاہ پرچا کر حضرت سید لاہوری رحمت اللہ علیہ جا خلیفہ مولانا محمد حسن لانگا صاحب گال پیو کرے سید شاہ پرچا کرن سید محمد حسن صاحب جی گھر واری فوت تھی وئی اسا دعا جے لا ویاسی او سائیں صاحب کشف ہویا من قبر واگے جی حال کے جاندا سائیں فرمایو بری سائیں بیر وارن کے وٹھی جو مجھے گھر واری جے قبر تے بی کرے کشف کرے انشاءاللہ سائیں بیر وارن کی خبر پہ جی وی دی تے مجھے گھر واری ہن وقت دی قبر پہ قران پہ دی پئی قبر میں بھی قرآن ہوں دو ہے قیامت جیڑی بھی یہ قرآن ہوں دو ہے بابا اسکولن کالج میں جے کو پڑھے تو انگریز انہ کے نوکری دے تو کہ نا وہ جے کہ اللہ جو قرآن پڑھن دا اللہ جو علم پڑھن دا رب انہ کے بکھیو چھنی دو انگریز جو جے کو علم پڑھن دا انہ کے انگریز ڈوٹو بھی جے تو پچھاڑیے تے انہ کے پنسن ملے تھی وہی جے کہ رب جو علم پڑھن دا رب انہ کے چھنی دو او کرسن دے پڑھن دا ہی تڈے ہی نکھ دے پڑھن دا انے کرے مدرسے میں کرسی نہ رکھن دا کہ جو استاد کرسی تے وہی کرے سبق پڑھائے ایٹھ تڈے تے وہی پڑھائے سنت ہے یہ اللہ تعالیٰ انہوں کے چھڑی دو اسان جو سائیں مولانا منظور احمد صاحب کنڈیارے جا سائیں بیر وارن جا پرانا شاگرد وہ فرمائن پیا تھا اسان ٹرے باہر ہویا سی وہ مجھے پی مکھے چھڑیو مدرسے میں انہوں نے مجھے بن بارن کے ذریعے شوق ہو انگریزی پڑھن جو تھا اسان آفیس رکھتے ہوں انہوں کے ذریعے اسکول میں چھڑی فرمائن تو مجھے چچو آفیسر بابے کے چاہیں تا انہ منظورتوں جو ڈو کرو کہو جو انہ کے مدرسے میں تو چاہیے ہو پٹ تو جا آفیس رکھتی ہے کرسن تے وے ہیں ہی وری تو جو پٹ تڈے تے ویٹھو ہو جے ٹکیہ جو مانیوں پہ کھائے ہن سا ظلمے تو رو چھتو کرے سائی منظور احمد صاحب انہا زندہ فرمائیوں مجھے بابے پانجے با کے چے ودا ای محمد مصطفیٰ جو علم تو پڑے قرآن تو پڑے تو نس جاتا ہی مجھے پٹر آفیس ربی ہن مجھے پٹر جا محتاج تھا گئے سائیں ویٹھو آئے بابے جی نیت تہی آئی چہین وقت بھی مہنجا باہر ہوئے آفیس رہل پر انہوں وٹ گاڑی نہ آئے جے کہا اللہ تعالیٰ مکھے گاڑی دنیا ماں تڑے تھے وہی کرے قرآن تو پڑھا ہے انہوں کو ودی کا گاڑی ہوں بھلی ہوں انہوں کو ودی کا گھر بھلا ہے او پانچے ظالن سا کاوڑ جنتا تو فرمائیوں تو ماں تو انہوں نے جے ظالن جا فیصلہ کیا ہے فرماتا ہوں کہ پانچی گال بدائیں حالانکہ مو جا باہر حافی سرن تکڑو با مو جو انسپیکٹر بھی آئے بیو با مو جو وی ہیں گریڈ میں ایک کچھر میں حافی سرن پر جے کے گاڑیوں مو اٹن انہوں نے اٹن آن جہاں گھر مو جو آن انہوں جو گھر نہ ہے جے کا عزت مو جی کیا انہوں جو آ عزت نہ ہے مو جے استقبال میں اللہ تعالیٰ انہوں کی عزت ودا ہے ماں ہی دعا تو اے وڈا باہر حافی سرن بھی استقبال میں اتھی بھی ادا مجھے پانچی مطر نو بیاری اللہ جو جو کوئی علم پڑھن دو رب انہوں کے چھنی دو یہ تمہاں جی سوچا ہے یہ تمہاں جو نظرے ہوا اجو وائد دو کہے دے پانچے بچن کے یا قرآن جی تعلیم لیندہ سی محمد مصطفیٰ جی تعلیم لیندہ سی قبر ہے قیامت جو ساتھی ہے قرآن تھا حضرت عمر نبی سے کہا ہے تو کہو سے قبر میں قرآن ہوں دو پان فرما ہاو ادا عمر حضرت عمر فرما سے پو پروانا ہے مو نہیں لیندہ سی قیامت جی بھی قرآن ہوں دو نبی سے فرما ہاو حضرت عمر فرما سے پو پروانا ہے پو مو نہیں لیندہ سی قرآن جے کہ جوائے دو کند پانچے بچن کے ایسا حافظ ہے یعنی رب کو دعا گرو جے ہی بچہ حافظ ہے اللہ تعالیٰ سانجے بچن کے بھی یادوں لکھنے سے چنگن جی صحبت میں رہو وہ اصحاب کہف جو کتو ہوئے
نیکن جی صحبت میں رہو اللہ کے ان کتے جی ادا دی ونی وئی جو جتھے نیکن جو ذکر ہوتے کتے جو ذکر وَقَلْبُهُمْ بَاسِتٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَسِيدِ قرآن تو فرمائے اوئے رب جا پیارا بنا غار میں ستا پیا او وفادار کتو پانچے ٹنگن کے کھنڈے میں غار دے موت ستو جو اوپارو پیو جے او بلم بن باورا بزرگو یو چوٹی جو مستجاب دعا جے کا دعا گردو نے دعا قبول تھی او بلم بن باورا ظالم وڈے رمی سردارن جے چڑھنے تے حضرت موسیٰ جو مقابلو کہیں موسیٰ علیہ السلام جے لابد دعا کہیں اللہ سے فرمائے فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ انہ جو مثال کتے جے نسلتا شیخ سعدی فرمائے تو قیامت جو نہیں تھی دو یو اصحاب کہفا جو کتو جے کو نیکن جی صحبت میں رہو اللہ تعالیٰ قیامت جے نہیں ان کتے کے بلم بن باورا بزرگ جی صورت نہیں ان جو روح وجی کرے جنت میں موکری دو او بلم بن باورا جے کو بزرگ ہوئے ہو جا حضرت موسیٰ جی طرح بد دعا کئی وڈے رنے سردار جے چون میں اچھی لالت میں اچھی ہو کیا مجھے نہیں انہیں بزرگ کے رب کتو بلائے ان جی صورت نہیں کرے جنت میں موکری دو خدا جو واسطو تھو اڑا بزرگ نہ تھیو اڑا نمازی نہ تھیو اڑا تبلیغی نہ تھیو جو اوتا کو نہیں بنگلن میں وہی عالمن تے بھونکو کتا تھی ویندو یہ بلم بن باورا کتو تھیو علماء کے اترو گالایو جو اترو سبحان قبر میں برداشت کرے سگو عالمان کے وہ گالا جے کو مدرسن جو دشمن ہے اسا مدرسن جی حفاظت کیا مولانا فضل رحمان دبئی ونیو قطر ونیو انہوں کو پچھا کر دے سوتے کو مدرسو آئے سعودی عرب میں بھی مدرسو نہ آئے وہ مولی مدرسو کھولیں تو جیل آلے ہوئی یہ تے گوٹھا گوٹھا میں مدرس لکھا کھوں ودی کہ انہ سال حافظہ تھے آئے صرف دیو بندے جی مدرس میں جن وفاق میں امتحان دینو لکھا کھو مدی کو نہ دیتا پنج لکھا وی ہزار تا عربی جا شاکت ہویا جن امتحان دینو عربی سو بچھوں ایسو مانا پنج وی لکھا بیا عمران ختم نبوت جو ملک کرا مولانا فضل رحمان جی کا گال کیوا صحیح آتے یہودین جو ایجنٹا انہیں وقت جسو دا نہیں یہودی انجے کے انہیں بچائیں تھا تو یہ سان جو کتو ہے انہیں کچھ بھی تاں کے چونگوں نہ آئے اٹھن منٹ میں اٹھ زمانت کمینوں بھی اگروا جو کارکنن کے تو مارائے مائن کے تو مارائے تو یہ بلی مرن ماں جیلے میں نہ ہو انشاءاللہ ذلیل تھی دو اگرو ذلیل تھی دو دنیا دیسا عالمان کی ہوگا لاجے کو ختم نبوت جو منکرہ عالمان کی ہوگا لاجے کو صحابہ جو دشمنہ اساتہ توہین صحابہ عالبے جو بل پاس کرا ازاد ملک پاکستان جی بد نصیبی آئے جو ہیتے مولوی کے دگاریوں بھی ملن مولوی جوگی کے دگاریوں بھی ملن سہی سید عنایت اللہ شاہ کے دگاریوں بھی ملن پر ولیان کے بھی گاریوں بھی ملن سائی بیر واراں کے مانگوں گاریوں پیا جن سائی آلے جی واراں کے مانگوں گلا پیا کر سائی ہم روٹ واراں کے مانگوں گاریوں پیا جن پر اتے بھی مزونا ہے امام ابو حنیفہ جی گلا ایک رو غیر مقلد ہو چے پہ ابو حنیفہ فتنے باز ہو حالانکہ انہیں جی تقویٰ آئے دی جو بکری چوری تھی وئی امام ابو حنیفہ اٹھ سال یا ڈہ سال بکریے جی عمر تھی دیا بازار جے بکریے جو گوشت کھانے چھنے جی نہیں ڈہ سال بتاؤں چوری تھی بکری کا صحیح وجن آئی ہوئی اگل مانون جلا مانون چل بے فتنے باز ہو تمہاں جے ملک پاکستان میں حضرت ابو بکر جی گلا پہ ہلے حضرت عمر جی گلا حضرت عثمان جی گلا اسادہ بل پاسٹ کرائے ہوا جے کو صحابہ کے گاریوں نہیں دو انہیں کہ 10 سالہ سزا ملن
انا غليظ گالائی تا 25 سال پر موت جي سزا بھی ان کي ملي سگي ٿي اسان مولوي کي گاري وو ڏي جيڪو صاحب جو دشمن آهي توهان صاحب جا دشمن ته نه آيو ني ختم نبوت جا ملڪ ته نه آيو ني مدرسن جا دشمن ته نه آيو ني جيڪو مدرسي جو دشمن آهي ختم نبوت جو ملڪ آهي صاحب جو دشمن آهي ان جي مرضي آهي بھلي پنهنجي منهن تي دانگي پيو ملي ان جو ڏک ناهي توهان ديندار آهيو هڪ بجي تي قرآن مجيد ٻڌڻ جي لاءِ ويٺا آهيو خدا جي ذات جو قسم آهي توهان ڀلا آهيو تنهنجي ڪري اسان چئون ٿا ته توهان جو ايمان بچي توهان علما جي گلا نه ڪيو علما کي ڳالهايو نه واعدو ڪيو ته جتي ويهنداسين هوٽل تي دڪان تي اتاق تي اتي عالمن جي تعريف ڪنداسين اهي ئي اهل حق عالم آهن ان جي عزت ڪنداسين پوءِ هتي بي عالمن سان گڏ آهيو ته جنت ۾ بي نه ٿيندو سب کوشش کندو ني انشاءاللہ اللہ سے کو دعا ہے اللہ تعالی عمل دی توفیق عطا فرمائے اجے کو نعت خوان نعت پڑھندو انہی کو پو دعا تھا گرا علی ابا اینے دی خدمت کیو غریبن دی نبی سے نشان دی جو بسم اللہ كيرغا سنا مصطفى دي